بسم الله جی تشریف لے اور اس کی تقریب میں مہمان نواز صاحب مہمان خاص کیسے تعارف کا مرتاج نہیں ہر دل سے شخصیت جانی پہچانی شخصیت شہر لاہور سے مار جناب شیر خان صاحب با ہمرا جناب فخر چیلر صاحب خالد صاحب رئیس متیال صلا جناب بھائی نام ایک گیلری کلیئر کرو جی کیا بات ہے زندہ باد ملک ناصر سید والا کفری گاندھی ایسوسیٹر سلسلہ خوشا چودھری مرشد فاروق کا سنور زندہ باد ملک وحید امر بچر کی پھر دادن خان چلا جلد ماشاء اللہ بسم اللہ جی تقریب لے اور اینل کی تقریب لے نمانے بہت سا نمانے خاص انسط مال کے نات شہر لاہور ایک دن ہی گھر